If you like my videos, please subscribe to my channel, and this is my channel name, Dr. Javed Iqbal Kokhar, Lectures on Free. हेलो, अस्सलाम वालेकुम, सुबह बखैर। उम्मीद आप सब खैरियत से होंगे। तो हम डैश डाइट के टॉपिक को आगे बढ़ाते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इस पे आज लेक्चर नंबर 3 है, तीसरा लेक्चर है इस डैश डाइट के बारे में। डैश डाइट बहुत अहम है सोडियम के लिहाज से। सोडियम का बहुत अहम रोल है हमारी खुराक में। हम बहुत ज़्यादा नमक का इस्तेमाल करते हैं। नमक हमारे जिस्म के साथ इस तरह रच बस गया हुआ है कि जैसे हम पानी पीते हैं और पानी हमें सादा पानी फीका पानी लगता है, लेकिन हमें नहीं मालूम कि इसके अंदर भी खासी मिकदार सोडियम की पाई जाती है। इसी तरह तमाम ग़िज़ाओं में हम बेशक नमक शामिल ना भी करें तो कुदरती तौर पे सोडियम की अच्छी खासी मिकदार इसमें होती है, लेकिन हम इसके बावजूद खुराक के अंदर नमक शामिल करते हैं। और अमूमन जो नॉर्मल नमक इस्तेमाल किया जाता है एक दिन की खुराक में, ये तकरीबन 3400 मिलीग्राम 3400 मिलीग्राम के बराबर नमक हम खा जाते हैं। तो इस डैश डाइट का बुनियादी मकसद है कि इस मिकदार को हमने 2300 तक लेके आना, 2300 तक, और वो भी देखें तकरीबन एक आधे छोटे चम्मच के बराबर उसकी मिकदार होती है। और मज़ीद इसको इम्प्रूव करके हम इसको 1500 मिलीग्राम तक ले आएँ, क्योंकि सोडियम एक बुनियादी किरदार अदा करता है ब्लड प्रेशर बढ़ाने में। और जब ब्लड प्रेशर बढ़ेगा तो फिर दिल के अमराज बढ़ेंगे। और डैश डाइट के हमें जो एडेड बेनिफिट यानी जो फालतू फ़ायदे मिलते हैं वो ये है कि इससे शुगर भी कंट्रोल रहती है, वज़न भी कंट्रोल रहता है, क्योंकि ये वो ग़िज़ाएँ हैं जो कि कुदरती तौर पे हम रोज़मर्रा ज़िंदगी में पहले इस्तेमाल करते थे, लेकिन अब हमने उसको प्रोसेस करना शुरू कर दिया, डीप फ्राई करना शुरू कर दिया। बेतहाशा नमक, चीनी और घी का इस्तेमाल उस ग़िज़ा के अंदर शामिल कर दिया। तो डैश डाइट में हम क्या खाएं? अब ये सवाल ये पैदा होता है कि हम खाएं क्या? इसमें एक मोटा मोटा असूल है कि डैश डाइट एक बहुत ही लचकदार और मतवाज़न ग़िज़ा है। ये कोई ऐसा फार्मूला नहीं है कि हमें को बाहर से इंपोर्ट करना पड़ेगा या पता नहीं ये क्या चीज़ बताई जा रही है। ये एक इंतहाई लचकदार और मतवाज़न ग़िज़ा है और इस पर अमल करना इंतहाई आसान है, कोई मुश्किल काम नहीं है। सिर्फ हमने अपने जायके को एडजस्ट करना है। वो जायका जो हमने बहुत चिली, स्पाइसी, सॉल्टी और स्वीट की तरफ हम ले गए हैं, उसको एक सादा जायके की तरफ लेके आना है। यानी हमें अपना जायका चेंज करना है। और नेचुरली जायका चेंज करना शुरू में इतना आसान नहीं होगा, लेकिन अगर आप कोशिश करें तो आपको वो डाइट भी नमकीन लगेगी। यानी ऐसी डाइट जिसमें आपने फालतू नमक नहीं डाला, लेकिन वो भी आपको नमकीन लगेगी, क्योंकि अब आप जो उसमें कुदरती तौर पे अपने अंदर सोडियम मौजूद है उसका जायका भी आना शुरू हो जाएगा, जो कि पहले आपने एडिड सॉल्ट के साथ ख़त्म कर दिया हुआ था।
اب یہ بہت ضروری ہے کہ ڈیش ڈائٹ ایک صحت مند دل کی خوراک ہے. صحت مند دل سے مراد ہے کہ جب بلڈ پریشر کنٹرول رہے گا، جب شوگر کا مرض لاحق نہیں ہوگا، ویٹ ہمارا نہیں بڑھے گا، تو دل کو اتنی مشقت نہیں کرنی پڑے گی جو کہ زیادہ بلڈ پریشر کے خلاف کرنی پڑے گی، زیادہ موٹے جسم کے خلاف کرنی پڑے گی. تو دل ایک صحت مند رجحان کی طرف جائے گا. اب ڈیش ڈائٹ میں عموماً زیادہ مقدار سبزیوں کی، پھلوں کی اور گرینز کی ہوتی ہے. گرینز مطلب تمام اجناس، جیسے چنے ہیں، کالے چنے، سفید چنے، بینز ہیں، ریڈ بینز، سفید بین، لوبیا جس کو کہتی ہیں، اور گندم ہے، جو ہے. تو یہ تمام اجناس ہیں جو کہ گرینز میں آپ ان کو کہہ سکتے ہیں. اور بنیادی طور پہ ڈیش ڈائٹ فیٹ فری ہے. کوشش کی جاتی ہے کہ اس کو چکنائی سے پاک کیا جائے، یا لو فیٹ. ڈیری پروڈکٹ بھی یوز ہو سکتی ہیں لیکن وہ بھی لو فیٹ، جس میں فیٹ کی مقدار کم ہو. اب بیسیکلی ڈیش ڈائٹ میں ہم ایڈ کریں گے فش کو، مچھلی کو، پولٹری کو، بینز کو اور نٹس کو. نٹس کا بڑا اہم رول ہے کولیسٹرول کنٹرول کرنے میں، چکنائی کنٹرول کرنے میں، اور بہت ہی فائدے والا اومیگا 3 ایک اس میں انگریڈینٹ ہوتا ہے جو کہ ہمیں صحت مند رجحان کی طرف لے جاتا ہے. اس میں بہت مرغن، چکنائی والی اور فل فیٹ ڈیری پروڈکٹس منع ہوتی ہیں. یعنی بہت فل فیٹ جو ڈیری پروڈکٹس ہیں یا بیکری آئٹمز ہیں وہ اوائڈ کرنی ہے. اب ہمیں وہ خوراک کی طرف جانا ہے، یا ایسی خوراک استعمال کرنی ہے جس میں سوڈیم انتہائی لو ہو، کیلشیم میگنیشیم ہو، فائبر ہو، پروٹینز ہو، کوئی فرائی چیز نہ ہو، اور سوڈیم کی مقدار انتہائی کم ہو. تو بنیادی طور پہ اس میں پوٹیشیم، کیلشیم اور فائبر کی مقدار زیادہ ہوتی ہے. فائبر ایسا انگریڈینٹ ہے، بنیادی طور پہ یہ سیلولوز پارٹ ہوتا ہے. جیسے آپ نے دیکھا جتنی سبزیاں ہیں، جتنی پتے والی سبزی ہیں، جیسے ساگ ہے، پالک ہے، ان میں فائبر کی مقدار بہت زیادہ ہے. تو فائبر ایک ایسا انگریڈینٹ ہے جس میں سیلولوز ہوتا ہے. اس کو ہمارا معدہ ہضم تو نہیں کرتا، لیکن قدرت نے اس کے اندر ایسی صلاحیت رکھی ہے کہ وہ اپنے اندر اپنے اوپر فاسد مادے اٹیچ کر لیتا ہے اور ان کو خارج کر دیتا ہے، والیوم بناتا ہے. تو فائبر ایک انتہائی مفید چیز ہے. پھر ہم اس میں لحمیات شامل کر سکتے ہیں، پروٹین، لیکن پروٹین کی اوریجن یا پولٹری ہوگی یا انڈے ہوں گے. اس میں ریڈ میٹ کی مقدار کنٹرولڈ ہوگی، کم ہوگی. مرغن غذا بالکل نہیں کھانی، اور سوڈیم انتہائی مقدار میں کم کرنا ہے. جزاک اللہ خیر. تو یہ آج ہمارا تیسرا لیکچر ہے. آئندہ لیکچر میں ہم کچھ ایسی غذا کے مینیو بنا لیں گے کہ جیسے ہم ایک دن میں کیا کیا کھائیں اس کو تقسیم کر لیں گے. تو ڈفرینٹ مینیو آپ کو میں گائیڈ کروں گا انشاءاللہ. تو آئندہ لیکچر سنیے. اگر آپ کو یہ پسند آئے تو ضرور اس کو شیئر کیجئے، چینل کو سبسکرائب کیجئے. یہ بھی ایک صدقہ جاریہ ہے. اگر کسی کی یہ سن کے بھلائی ہو جائے، صحت میں فائدہ ہو جائے، تو یہی ہمارا صدقہ جاریہ ہے. جزاک اللہ خیر. السلام علیکم. تھینک یو ویری مچ. ٹیک کیئر اینڈ اللہ حافظ.